أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على رسوله الكريم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بسم الله الرحمن الرحيم المسلم من سلم الناس بلسانه ويده اسلام ایک ایسا آفاقی مذہب ہے جس کے اصول جس کے قانون جس کے قاعدے صرف مسلمانوں کے لیے نہیں بلکہ کائنات کے ہر بشر کے لیے ہیں۔ اسلام نے ہر انسان کے حقوق کا خیال کیا اور ہر انسان کو ایک پیغام دیا، اس پیغام کا نام صلح، اس پیغام کا نام آشتی، اس پیغام کا نام عدالت، اس پیغام کا نام انسانیت، اس پیغام کا نام شرافت، اس پیغام کا نام اخوت، اس پیغام کا نام بھائی چارگی، اس پیغام کا نام غریبوں کی مدد کرنا، اس پیغام کا نام پیاسوں کو پانی پلانا، مذہب نہ پوچھنا، نام نہ پوچھنا۔ اسلام نے کبھی کسی مذہب کے کسی فرد کی اہانت کو جائز نہیں جانا، اسلام نے کبھی کسی انسان کے اوپر ظلم کو روا نہیں جانا، اسلام نے کبھی کسی کو اجازت نہیں دی کہ وہ کسی کے حقوق کو سلب کرے، کسی کے مقام کو گھٹائے، کسی کی عظمت کو گھٹائے، کسی ماں بہن اور بیٹی کی آبرو پہ ہاتھ ڈالے، کسی شریف انسان کو ذلیل و رسوا کرے، کسی مظلوم کو ظالم کہہ کے کائنات میں بدنام کرے۔ اسلام نے اور اسلام کے بانی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، اور وہ قرآن جو آپ کے قلب منور پہ نازل ہوئی، اس کا ایک ہی پیغام تھا جس کو اس حدیث میں میں نے پیش کیا، جو رسول کی حدیث ہے، المسلم من سلم الناس بلسانہ ویدہ۔ مسلمان دنیا میں کس نام سے جانے جاتے ہیں، کس شکل و صورت میں جانے جاتے ہیں، ان کے سلسلے میں لوگوں کے کیا نظریات ہیں، یہ مسلمان نہیں بتائیں گے، دنیا کے لوگ نہیں بتائیں گے، بلکہ یا قرآن بتائے گی یا وہ قلب بتائے گا جس قلب پہ قرآن نازل ہوا۔ قرآن یعنی اللہ بتائے گا یا وہ بتائے گا جس کو اللہ نے پیغامبر بنا کے بھیجا، جسے اللہ نے رسول بنا کے بھیجا، جسے اللہ نے ہادی بنا کے بھیجا، جسے اللہ نے نمونے عمل بنا کے بھیجا، جسے اللہ نے عالمین کے لیے رحمت بنا کے بھیجا۔ عالمین میں یہودی بھی رہتے ہیں، عالمین میں عیسائی بھی رہتے ہیں، عالمین میں یہود و نصارہ کے علاوہ ہمارے ہندوستان میں کم سے کم 300 مذہب کے لوگ رہتے ہیں۔ رسول فقط مسلمانوں یا شیعوں کے لیے رحمت بنا کے نہیں ہے، ہندوؤں کے لیے جو رحمت بن کے آیا اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں، عیسائیوں کے لیے جو رحمت بن کے آیا اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں، حتیٰ کہ دنیا کے ہر مذہب کے لیے، مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے، بچوں کے لیے، غریبوں کے لیے، سرخ پوشت انسانوں کے لیے، سفید پوشت انسانوں کے لیے، سیاہ پوشت انسانوں کے لیے، جو ذات رحمت بن کے آئی اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں۔ ایسا رسول جو کائنات کے لیے رحمت بن گیا، اس نے ایک مرتبہ اپنے چاہنے والوں کو مخاطب ہو کے کہا، دیکھو اگر تم مسلمان ہو تو تمہاری پہچان یہ ہوگی کہ تمہارے ہاتھوں سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچے گی، تمہارے زبان سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچے گی۔ المسلم من سلم الناس بلسانہ ویدہ، مسلمان اس ذات کا نام ہے ہی جو بے ضرر ہو، جو کسی کو تکلیف نہ پہنچے۔ آج دنیا نے اپنے نام بدل لیے، مسلمانوں نے اپنے قوم قبیلے بدل لیے، مسلمانوں نے اپنی عادتیں بدل لی، لیکن اسلام نے فقط مسلمان کو مظلوم بنا کے پیش کیا ہے، ظالم بنا کے پیش نہیں کیا۔
لہذا آپ سورۃ التکویر کی آیت کو اٹھا کے دیکھیں یا سورۃ النساء کی آیتوں کو اٹھا کے دیکھیں, ہر آیت میں یہی ملے گا, ہر آیت میں ایک ہی پیغام ملے گا کہ امن اسلام کا نام ہے, شرافت اسلام کا نام ہے, سکون اسلام کا نام ہے, اطمینان اسلام کا نام ہے. جو فقط اپنی ذات کو سکون پہنچائے وہ اور ہیں, جو کائنات کو سکون پہنچائے وہ مسلمان ہیں. مسلمان کی صحیح شکل و صورت ہم نے پیش ہی نہیں کی, یہ ہماری اپنی خطا ہے, یہ ہماری اپنی غلطی ہے. اگر ہم نے کردار محمد مصطفیٰ کو جیسے دنیا کے سامنے پیش کرنا چاہیے تھا پیش کیا ہوتا تو آج طالبان کا وجود نہ ہوتا, آج داعش جیسے لوگ پیدا نہ ہوتے, آج خمینی جیسے لوگ پیدا ہوتے, آج خامنائی جیسے لوگ پیدا ہوتے, آج سید علی سیستانی جیسے لوگ پیدا ہوتے, آج حسن نصر اللہ جیسے عظیم لوگ پیدا ہوتے. جہاں جہاں اسلام اپنی تمام شکل و صورت کے ساتھ آ گیا, تمام خوبیوں کے ساتھ آ گیا, وہاں اسلام ابو ذر بن گیا, وہاں اسلام سلمان بن گیا, وہاں اسلام مقداد بن گیا, اور جہاں اسلام اپنے مذہب سے ہٹا, اپنے منزل سے ہٹا, اپنے راستے میں ہٹا, تو پھر ابو بکر بغدادی بن گیا, پھر داعش بن گیا, پھر طالبان بن گیا. اسلام طالبان کی حمایت کا نام نہیں ہے, بلکہ جو مظلوموں کی حمایت کرے اسے اسلام کہتے ہیں. قرآن کریم کی آیتیں حافظان قرآن اچھی طرح جانتے ہیں. اللہ تبارک اللہ تعالی جان نہیں کہتا سورہ نساء میں کہ میں کسی کو بلند آواز میں اگر برا کہا جائے تو پسند نہیں کرتا, لیکن پھر کیا کہتا ہے, الا من ظلم, مگر وہ جس کے اوپر ظلم کیا گیا, یعنی اگر کسی انسان کے اوپر ظلم ہوا تو اسے حق پہنچتا ہے کہ وہ ظالم کے خلاف بلند آواز میں باتیں کرے, ظالم کے خلاف بلند آواز میں بولے. کیا اس آیت میں اسلام نے کہا, قرآن نے کہا, آیت نے اس آیت میں کوئی ایسی چیز رکھی ہمارے سامنے, انسانوں کے سامنے, جس میں یہ کہا گیا ہو کہ اگر مسلمان پہ ظلم ہو تو اسے حق پہنچتا ہے, ہندو پہ ظلم ہو تو ہندو کو حق نہیں پہنچتا؟ کیا ایسا کچھ آیت میں ہے؟ نہیں ہے. بلکہ قرآن کی آیت واضح لفظوں میں کہتی ہے, جو بھی مظلوم ہے اس کو حق پہنچتا ہے کہ ظالم کے خلاف آواز کو بلند کرے. دنیا کا ہر مظلوم آواز دے گا, بے ائے سن بن قتلت, کس جرم میں مجھے قتل کیا گیا, میری خطا کیا تھی. وہ بچیاں جنہیں زندہ درگور کفر کر دیا جاتا تھا, دفن کر دیا جاتا تھا, جو اپنی ماں کے سینے سے چند لمحے کے لیے لگ بھی نہیں پاتی تھی, اور ان کے اپنے انہیں خاک میں چھپا دیا کرتے تھے, وہ بچیاں آواز دیں گی محشر میں, بے ائے سن بن قتلت, تم نے مجھے قتل کیا, مجھے ذبح کیا, مجھے ادھر غور کر دیا, میری خطا بھی تو بتا دو. دنیا کے کسی مذہب میں, کسی مذلک میں, کسی قوم و قبیلے میں مظلوم کے بارے میں پوچھئے تو شاید وہ پشو پیش کرے, لیکن چھ ماہ کے بچے کے سلسلے میں پوچھئے تو مذہب کوئی بھی ہو, انسان کوئی بھی ہو, جب بات بچوں کی آتی ہے تو ہر زبان پہ ایک ہی جملہ ہے, یہ تو معصوم ہے. اب سمجھ میں آیا کہ امام علی مقام کربلا میں شہزادہ علی اصغر کو لے کے کیوں آئے تھے. ایک زمانہ آئے گا جب یزید کے چاہنے والے حقیقت کو یہ کہہ کے چھپائیں گے کہ دو ساجزادوں کی جنگ تھی. میں ایک ایسے ساجزادے کو لے کے جا رہا ہوں جو رسول کے ساجزادے حسین کا ساجزادہ ہے. رسول کی نگاہوں کی ٹھنڈک حسین, اس حسین کی نگاہوں کی ٹھنڈک. شہزادہ علی اکبر کے عموماً جب نام آتے ہیں تو مصائب ذہنوں میں آتے ہیں, جب نام آتا ہے تو دل تڑپنے لگتا ہے, لیکن اگر فضائل پڑھے جائیں تو خدا کی قسم ان کے فضائل اتنے زیادہ ہیں کہ کتابیں لکھتے رہیے, قلم چلتے چلتے رو دے گا, تھک جائے گا, ان کے فضائل ختم ہونے والے نہیں. آج یہ غم جو ہم منانے کے لیے حاضر ہوئے, یہ غم ہمارا اپنا غم نہیں ہے, یہ ہماری مائیں بہنیں, چھوٹے چھوٹے بچے, یہ جوان, یہ بزرگ تمام شب بیداری کرتے رہے, گریہ و ماتم کرتے رہے, آہو بکا کرتے رہے. کیا یہ ہماری اپنی روش ہے؟ کیا یہ ہماری اپنی پیداوار ہے؟ کیا اسے ہم اپنے نقطۂ نظر سے مناتے ہیں؟ نہیں. علامہ بیہقی اپنی سنن میں تحریر فرماتے ہیں, علماء اہل سنت کے مشہور عالم دین یوسف اسماعیل انوار محمدیہ میں تحریر فرماتے ہیں
کہ جب 10 محرم کا چاند رونما ہوتا تھا، 10 محرم آتی تھی، اپنے لفظوں میں روایت کو بیان کرتا ہوں، وقت زیادہ نہیں ہے، جب 10 محرم آتی تھی تو اللہ کا رسول شہر کی عورتوں کو حکم دیتا تھا، یا لفظوں کو بدل کے کہہ دوں دعوت دیتا تھا کہ اپنے بچوں کے ساتھ میرے گھر آ جاؤ. علماء اہل سنت تحریر فرماتے ہیں کہ جب 10 محرم آتی تھی تو اللہ کا رسول اپنے قوم و قبیلے کی عورتوں کو فقط نہیں بلکہ اصحاب رسول جتنے تھے سب کی عورتوں کو حکم دیتے تھے یا دعوت دیتے تھے کہ میرے گھر میں آ جاؤ. جب افحار کی عورتیں، انصار کی عورتیں اپنے چھوٹے چھوٹے بچوں کے ساتھ رسول کے گھر پہنچتی تھی تو رسول ان عورتوں کو جن کے ہاتھوں میں چھوٹے چھوٹے بچے ہوا کرتے تھے اپنے قریب بلاتے تھے اور ایک جملہ کہتے تھے، شام تک ان بچوں کو دودھ نہ پلانا. شام تک ان بچوں کو دودھ نہ پلانا. رباب تیرے شیرخوار کو لاکھوں سلام. اے شہزادی رباب، میرا دل کہتا ہے آپ نے جب دیکھا ہوگا کہ شہزادی ام کلثوم نے عباس دری کو اپنا فدیہ قرار دیا، زینب نے اپنے بچوں کو آمادہ کیا جہاد کے لیے، جناب علی اکبر کی ماں نے اپنے بچے کو آمادہ کیا، جناب قاسم کی ماں نے اپنے بچوں کو آمادہ کیا، اور اصحاب و انصار سب آمادہ ہو رہے تھے کہ کل حسین پہ جان قربان کریں گے. تو آپ کے دل میں ضرور یہ خیال آیا ہوگا کہ اللہ نے تو مجھے 2 بچے دیے اور دونوں چھوٹے چھوٹے. ایک بچی ہے جو 4 سال کی ہے جسے سکینہ کہتے ہیں، ایک بچہ ہے جو ابھی 6 مہینے کا ہوا نہیں. میں حسین پہ کس چیز کو قربان کروں گی؟ اللہ نے آپ کے دل کی آوازوں کو سن لیا، اللہ نے آپ کی تمناؤں کو سن لیا. سلام ہو آپ کے لال اصغر پہ. اس طرح اللہ کے رسول اصحاب کی عورتوں اور بچوں کو بلانے کے بعد اس 6 ماہ کے بچے کا غم، ابھی بچہ پیدا نہیں ہوا، ابھی واقعی کربلا ہوا نہیں، لیکن اس سے پہلے غم منا کے اللہ کے رسول پیغام دے رہے، دیکھو اصغر کے نام پہ گھر سے نکلنا عبادت ہے، اصغر کا ماتم کرنا سیرت النبی ہے. دیکھو اگر میرے لال کے چاہنے والے ہو، میرے لال کے ماننے والے ہو، یا میرے عاشق ہو، تو میری سنت سے منہ مت موڑنا. میری سنت یہ ہے، میری سیرت یہ ہے کہ شہادت علی اصغر سے پہلے اس پہ رویا جائے. اب تو فاطمہ کا چاند اصغر کو لے کے کربلا آ گیا ہے، اب تو حق پہنچتا ہے کہ جتنا روئے وہ کم ہے. مولا کے چاہنے والوں، مولا کے زداروں، شہزاد علی اصغر خدا کی قسم نہ شجاعت میں اپنا ثانی رکھتے ہیں، نہ وفاداری میں اپنا ثانی رکھتے ہیں، نہ ہمت و جرت میں اپنا ثانی رکھتے ہیں. میری مائیں زیادہ جانتی ہیں بچوں کے نظریات سے، بچوں کے خیالات سے، بچوں کی فطرت سے، اس لیے کہ بچے عموماً ماں کے نزدیک زیادہ رہتے ہیں. جب بچوں کے سامنے تیر و تلوار آتے ہیں، جب بچوں کے سامنے تبر آتے ہیں، یا کوئی ایسی شکل و صورت آتی ہے جو ڈراؤنی ہوتی ہے، تو بچوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ بچے بھی لگ اٹھتے ہیں، بچے تڑپنے لگتے ہیں، بچے ڈر جاتے ہیں، ماں کے دامن میں چھپ جایا کرتے ہیں. یہ بچوں کی فطرت ہے، یہ بچوں کی عادت ہے. لیکن کربلا میں نے فطرت کے خلاف دیکھا، کربلا میں میں نے عادت کے خلاف دیکھا. ایک طرف ایسا شجاع ہے جو اپنی دنیا کفر و شرک و نفاق میں اپنی مثال آپ ہے. آپ نے ساخرین سے سنا، علماء سے سنا، تاریخ میں پڑھا، مقاتل میں پڑھا کہ عرب کے دستور یہ تھا کہ 1 لاکھ کا اگر کوئی لشکر لے کے آیا ہے تو اسے 1 لاکھ کے لشکر کے مطابق اس کی شخصیت کا اندازہ لگایا جاتا تھا کہ اسے 1 لاکھ کا لشکر دیا گیا ہے، یعنی اپنی مثال آپ ہے. اسی طرح 1000 سے اگر تیر اندازوں میں شروع ہوا کرتا تھا تو اندازہ یہ ہوتا تھا کہ اگر اس تیر انداز کو 1000 کا لشکر دیا گیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر لوہے کی ایک چادر اس کے تیر کے سامنے آ جائے تو اس میں سوراخ ہو جائے گا، اگر 2 چادریں آ جائیں اور اس کے بعد اس میں سوراخ کر دے تو 2000 کا لشکر کا سردار بنایا کرتا تھا انسان. عرب کا دستور یہ تھا. اب تاریخ کہتی ہے
مقتل کہتا ہے، روایت کہتی ہے کہ علی اصغر کے مقابل میں جو آ رہا ہے وہ 1000 کے لشکر کا سردار نہیں، 2000 کا نہیں، 3000 کا نہیں، 4000 کا نہیں، 5000 کا نہیں، 6000 کا نہیں، 7000 لشکر اس کے ماتحت میں ہے، اس کی ہمراہی میں ہے۔ 7000 کے لشکر کا سردار بنا کے جو آیا ہے، جسے لایا گیا ہے، وہ ہرملہ ایک طرف ہے اور ایک طرف وہ بچہ ہے جس کا چہرہ شدت پیاس سے کملا گیا ہے، جس کی عمر 6 مہینے کی ہے۔ میں اکثر کہا کرتا ہوں کہ ظاہراً کربلا میں اصغر کی عمر 6 مہینے کی تھی، لیکن اس 6 مہینے میں وہ کام کر دیا جو دنیا کے شجاعت نہ کر سکے، جو دنیا کے بہادر نہ کر سکے۔ آج جناب عیسیٰ سے اصغر کو نہیں پہچانا جاتا، آج جناب موسیٰ سے اصغر کو نہیں پہچانا جاتا، آج اس بچے کے ذریعے جس نے جناب یوسف کے دامن کو داغدار ہونے سے بچایا تھا، اس بچے سے اس بچے اصغر کو نہیں پہچانا جاتا، بلکہ آج ان تمام ہستیوں کا ذکر اصغر کے طفیل میں ہو رہا ہے، آج ان تمام ہستیوں کو اصغر کے وسیلے سے جانا اور پہچانا جا رہا ہے۔ عظیم ہے اصغر، اتنا عظیم ہے اصغر کہ ظاہراً 6 ماہ کا ہے لیکن اکبر سے بڑا قد نظر آ رہا ہے، علی اکبر سے بڑا قد نظر آ رہا ہے۔ عزیزو ذرا غور کرو، کربلا کے میدان میں جو جتنی دیر تک پیاسا رہا اس کو اتنی مصیبتیں اٹھانی پڑی۔ ہانو محمد ہو یا عباس جری، علی اکبر ہو یا قاسم، سب شہید ہوئے، سب نے جام شہادت پیا اور سب نے امام حسین کی مصیبت میں امام حسین کو ساتھ دیا، لیکن ایک مقام پہ یہ سب ساتھ چھوڑ چھوڑ کے خدا کی طرف جانے لگے، اس کی جنت کی طرف جانے لگے۔ لیکن 6 ماہ کے بچے نے گہوارے سے آواز دی بے زبانی میں، بابا سب ساتھ چھوڑ کے چلے جائیں، بشیت پروردگار یہی ہے۔ لیکن ابھی اصغر زندہ ہے، امام حسین کی آواز استغاثہ جیسے جیسے بلند ہوتی جاتی تھی، وہ بچہ جو ابھی یہ کیفیت ہے کہ منہ کھولتا ہے اور بند کر لیتا ہے۔ آپ نے کبھی مچھلی کو دیکھا ہوگا، جب پانی سے نکالنے کے بعد زمین پہ ڈال دیجیے تو تھوڑی دیر گزرنے کے بعد حرکت بند ہو جاتی ہے، فقط منہ کھولتی ہے اور بند کرتی ہے۔ یہی کیفیت اصغر کی تھی میدان کربلا میں، حرکت نہیں لے سکتے تھے۔ اگر کتابوں کے خلاصے کو پیش کیا جائے تو کسی تاریخ میں یہ ملتا ہے کہ رگیں رک رک کے چل رہی تھی، کسی تاریخ میں یہ ملتا ہے کہ سانس لینے میں دقت ہو رہی تھی، کسی تاریخ میں یہ ملتا ہے کہ اب تو زبان ہونٹوں میں پھیرنے کی جرات بھی نہیں کر رہی تھی۔ ایسی تشنگی، ایسی حالت، ایسی کیفیت، ایسی کیفیت میں حسین کی آواز میں بچے نے خود کو گہوارے سے گرا دیا، بابا ابھی آپ کا بیٹا زندہ ہے، اے بابا بہن کی آغوش سے آپ نے مجھے اسی لیے تو لیا تھا کہ میں کربلا میں آپ کے کام آ جاؤں۔ حاضر و چند لمحے اور ختم دعا، رسول کی سیرت ہے، علی اصغر کا غم منایا جائے، مظلوموں کی سیرت ہے، علی اصغر کا غم منایا جائے۔ آپ نے شہزادی سکینہ، علی اصغر اور دوسرے شہدائے راہ خدا اور ان کی ماں پھوپھیوں کی مصیبتوں کو سنا، ان کے مصائب کو سنا، اب شہزادے کے چند لمحے مصائب کو سن لیجئے۔ خدا کی قسم جب میں مقتل کو پڑھتا ہوں، مقتل کے کلمات کو دیکھتا ہوں تو عجیب کیفیت محسوس کرتا ہوں، سمجھ میں نہیں آتا اس شہزادے کو کس طرح سے شہید کیا گیا۔ 3 روایتیں ہیں اور ان 3 روایتوں کے خلاصے کو پیش کر کے ختم دعا کرتا ہوں۔ عزیزو علی اکبر شہید ہوئے، امام نے اٹھایا، سیلانیوں کے قریب پہنچا دیا، تاریخ یہی کہتی ہے کہ امام نے یہ آواز تو ضرور دی، میرے لال دنیا تاریخ ہو گئی ہے، اب تیرے بعد حسین جی کے کیا کرے گا۔ لاش اٹھا نہ سکے، بچوں کو آواز دیا، آؤ بنی ہاشم کے بچوں آؤ، جوان بیٹے کا لاشا ہے، ضعیف باپ سے اٹھتا نہیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے آئے، خیمے تک پہنچایا، امام آگے بڑھتے رہے، کہیں ٹھہرے نہیں، علی اکبر کو لے کے، قاسم کو لے کے، اونو محمد کو لے کے مقتل تک پہنچانے والا، گنج شہیدہ میں رکھنے والا، عباس کے علم کو بھی لے کے چلا، لیکن آگے بڑھتا رہا، کہیں رکا نہیں۔ نہ جانے خدا جانے اس 6 ماہ کے بچے میں کتنا وزن تھا، کتنا بھاری و بھرکم تھا، کتنا گرا تھا کہ حسین ایک قدم آگے بڑھے، 2 قدم آگے بڑھے، 3 قدم آگے بڑھے، 4 قدم آگے بڑھے، 5 قدم آگے بڑھے، 6 قدم آگے بڑھے، 7 قدم آگے بڑھے،
ٹھہر گئے، پھر قدم پیچھے کیے، سات قدم آگے بڑھ رہا ہے حسین، سات قدم پیچھے آ رہا ہے حسین، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ معبود کس طرح ماں کے سامنے لے کے حسین جائے، کس منہ سے کہے رباب تیرے بچے کو پانی کی جگہ تیر ملا ہے۔ دل کو سنبھالا، کسی طرح پہنچے، ابھی ماں کو آواز دی تھی بچے کی کہ بہن دوڑ کے آ گئی، بابا بھیا کو پانی مل گیا، بابا علی اصغر کو پانی مل گیا۔ حسین کیا جواب دیتے؟ اسی درمیان نے حسین کی آبرو خدا نے رکھ لی، حسین کو شرمندہ ہونے سے خدا کو نے بچا لیا۔ ایک مرتبہ ماں آ گئی، رضا کے دامن کو بچے کے چہرے سے ہٹایا، ماں نے جو کچھ دیکھا خدا کسی ماں کو نہ دکھلائے۔ اب تین جملے روایتوں میں ملتے ہیں، ایک روایت کہتی ہے ذبح الصبی من الورید الی الورید، بچہ ایک رکھ سے دوسری رگ تک ذبح ہو گیا۔ کسی روایت میں ملتا ہے ذبح الصبی من الاذن الی الاذن، ارے بچہ ایک کان سے دوسرے کانوں تک ذبح ہو گیا۔ ذرا آپ سوچے، اگر تیر ایک کان سے آ کے دوسری کان تک چلا جائے تو چہرے کا کیا حال ہوگا؟ ارے گردن کے ساتھ ساتھ تیر نے علی اصغر کی صورت کو بھی کاٹ دیا تھا۔ اور جب حسین لے کے آگے بڑھے، ماں نے دیکھا تو عجب جملہ کہا، اے میرے لال، کیا تیرے جیسے بچے بھی نہر کیے جاتے ہیں؟ نہر بڑے جانور کیے جاتے ہیں، چھوٹے جانور ذبح کیے جاتے ہیں۔ ماں نے یہ جملہ کہہ کے دل کو تڑپا دیا، ہائے لال، یہ ماں کس طرح صبر کرے، تیرے جیسے بچوں پہ بھی ظالموں نے رحم نہ کھایا۔ واہ حسینہ، واہ غربتہ، واہ محمدہ، ماتمِ حسین۔